بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, وارملی ویلکم کرتی ہوں فیشن گلنٹ میں. اور سنائیں کیسے ہیں میرے پیارے پیارے خوبصورت سے چاند ستاروں جیسے ہنستے مسکراتے پھولوں جیسے ویورس, آج آپ کے لیے بہت ہی زبردست امیزنگ قسم کی جو ہے مہندی کے ڈیزائنس لائی ہوں. آپ دیکھیں ڈفرینٹ سٹائلز کے, ڈفرینٹ قسم کے اور بہت ہی خوبصورت کلرز ہیں. ساتھ ساتھ آپ کو جو ہے بہت ہی اچھے آئیڈیاز آج کی ویڈیو میں ملنے والے ہیں. کچھ لوگ بہت سمپل یوز کرتے ہیں مہندی کے ڈریسز برائڈلز کے لیے, ان کی فیملی میں ہوتا ہے کہ لائٹ سا بلکہ نہ ہونے کے برابر میک اپ ہوتا ہے مائیوں میں, بہت ہی لائٹ سا مہندی میں جو ہے ڈریسز کو یلو یا گرین پہنا دیتے ہیں. لیکن آج کل مہندی پر بہت ہی اچھے لہنگا جو ہے وہ پہنائے جاتے ہیں. لہنگاز کی بہت زیادہ مارکیٹ میں زبردست کلیکشن ہے جس میں ڈفرینٹ قسم کے بہت ہی امیزنگ سے ڈارک کلرز یوز ہوتے ہیں. اور جہاں پر ویڈیوز تو میرا خیال ہے آلموسٹ تقریباً ہر ہی گھر میں بنتی ہے شادی کے فنکشن میں, لہٰذا اگر ڈارک کلرز کو یوز کیا جائے تو وہ آپ کی پرسنالٹی کو چار چاند لگا دیتے ہیں, کیونکہ اس میں اس کے ساتھ آپ لائٹ میک اپ کو یوز کریں تو بہت ہی خوبصورت آپ کو رزلٹ ویڈیوز کے ملیں گے. اور ویسے بھی پکچرز آپ کی بہت اچھی ہوگی, البم بہت اچھا سج جائے گا, بہت ہی خوبصورت رزلٹ ملیں گے. اور اس میں دیکھیں بہت ہی اچھے لہنگاز کے سٹائلز ڈیزائنس ہے جو ڈفرینٹ ملٹی شیڈ کلرز میں جو ہے اس کی جو ہے مکسنگ کر کے ان کو بنایا گیا ہے. بہت ہی پیارے لگ رہے ہیں, بہت اچھے کنٹراسٹ ہیں. آپ اس یہاں سے ویڈیو سے آئیڈیا لیں. جو آپ کو پتہ ہے کہ عید کے بعد اکثر پاکستان میں شادیوں کے سیزن ہوتے ہیں, چاہے موسم کوئی بھی ہو, ابھی بھی شادیوں کے سیزنز چل رہے ہیں. آپ بہت اچھے آئیڈیاز لے سکتی ہیں. آپ کی فیملی فرینڈز, کسی کزنس وغیرہ, کسی فرینڈ کی شادی ہو تو آپ اس کو بھی یہ ویڈیو شیئر کر سکتی ہیں, اس کو اسکرین شاٹ لے کر بھی دکھا سکتی ہیں, یا خود جنہوں نے برائڈل بننا ہے وہ مارکیٹ میں جائیں یا ڈیزائنر کو جہاں بھی وہ اپنا اس طرح کا ڈریس ڈیزائن کروانا چاہتی ہیں, بنوانا چاہتی ہیں, آپ کے لیے آسانی ہوگی. آپ اس یہاں سے بہت ہی پیارے کلرفل سے ڈفرینٹ سٹائلز اور کلرز کے جو ہیں آئیڈیاز لے کر اسے کروا سکتے ہیں. اس پہ سمپل جو پہننا چاہے, زیادہ ڈارک کلرز نہ یوز کرنا چاہے وہ بھی, لیکن میری پرسنل اوپینین یہی ہے کہ اگر ڈارک کلر کو یوز کریں گے, دیکھیں یہ کتنا پیاری ڈیزائن سے کلر سے بہت ہی یہ ڈیزائنر ویئر ہیں, تو آپ اس کو ضرور سلیکٹ کر لیں. اجازت چاہوں گی اپنی پیاری سی نیکسٹ ویڈیو تک, اپنا اور اپنے کا خیال رکھیں. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.